چراسی میں پاسے اواں کے خبر ناسی کھپرے ماں جتے این اے 216 جی ڈی امیدوار کشن چند پاروانی ائی قاضی شمس الدین راجر اتونگو میں کارنر گڑ جائیں گے یاہے اور موقعے تے کشن چند پاروانی خطاب کندی چواہے تو پی پی امیدوار سندن کامیابی دیسی بوکلائی جی دھاندلی کرن تے لہی آیا ہے آرو جی ملازمن سا ملی کرے تارے جی نشان وارا بیلٹ پیپرز کے گم کرے دھاندلی جی شروعات کرے چڑیا ہے انہوں نے پی پی جی زیادتن سا تنگ اچھی عوام جی ڈی اے میں شمولیت کر رہی ہے پی پی کا سوائے کرپشن جی کچھ نہ ہے کہو جنہیں تا عوام کے شکست تعلیم آئیں روڈن جی سہولت ان کا محروم رکھے ہوئے ہے کشن چند پاروانی ودیق جی تا پی پی کے تاریخی شکست ناسی 25 جولائی اسانی کامیابی جو ڈیا ہے پی پی وارن کے کہیں پولنگ اسٹیشن تے دھاندلی کرن نہ ڈینداسیں